أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا الله رب العزت پسند نہیں فرماتا الجهر بالسوء کہ برائی کا تذکرہ زبان سے اونچی آواز سے کر لو. ہاں الا من ظلم, ہاں جس پر ظلم کیا گیا ہو, اور مظلوم اپنی فریاد ان لوگوں کو سنائے جو ان کی مدد کر سکتے ہیں, پولیس, جرگے والے وغیرہ, تو وہ جائز ہے. ظالم کی غیبت جائز ہے جس نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہو اور وہ آپ کی مدد بھی کر سکے اور کچھ فائدہ بھی ہو. ایویں چوک دکان پر تذکرہ فائدہ بخش نہیں ہے. وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا, اور اللہ رب العزت سننے والی ذات ہے تمہارے اقوال کو اور جاننے والی ذات ہے تمہارے احوال کو. اگر تم ظاہر کرو خیر کو, اچھائی کو, یا چھپاؤ, ان تبدو, اگر تم لوگ ظاہر کرو اور علانیہ نیک کام کرو, او تخفو ہو یا چھپاؤ, خفیہ طور پر کرو, او تعفو عن سو, یا آپ کے ساتھ کسی نے برائی کی اور آپ نے اس برائی کو معاف کر دیا, پس بے شک اللہ رب العزت معاف کرنے والی ذات ہے اور قادر ذات ہے. بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں اللہ کا اور اللہ کے رسولوں کا, اور ارادہ رکھتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق ڈال دیں, تمام انبیاء کی قدر اور عزت ہم پر واجب, فرض اور لازم ہے. کسی نبی کو نیچے دیکھنا حرام ہے. لا نفرق بین احد من رسل ویقولون, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لاتے ہیں بعض پر اور بعض کا ہم انکار کرتے ہیں. یہودی عیسیٰ اور محمد علیہما الصلاۃ والسلام کا انکار کرتے ہیں, عیسائی محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے ہیں. لہذا ہم مسلمان سب کی عزت اور قدر کرتے ہیں. ہم اپنے بچوں کا نام موسیٰ اور عیسیٰ رکھتے ہیں, اسی طرح اپنے بچوں کا نام ہم علی, حسن, حسین, فاطمہ بھی رکھتے ہیں. اہل بیت سے ہم محبت کرتے ہیں, اور اسی طرح اہل بیت نے بھی یہ نام رکھے ہیں. علی حیدر کرار رضی اللہ عنہ کے بچے تھے 31, دو بچوں کا نام عمر ہے, عمر اصغر, عمر اکبر. ایک بچے کا نام بکر ہے, ایک کا عثمان ہے, ایک کا عائشہ ہے. 9 بیویاں, 31 بچے. حسن, امام باقر, حسین, ان کی اولاد کا نام بھی ابو بکر, عمر, عثمان اور عائشہ نام تھا. اہل بیت اور صحابہ کی آپس میں محبت تھی. یہود نصارہ ہم کو لڑا رہے ہیں اور کشت خون کر رہے ہیں. فاطمہ, ام فروہ, حضرت امام جعفر صادق کی امی جی ہے, وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی پوتی ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک بیٹی حضرت عمر کے نکاح میں آئی تھی. وہ آپس میں محبت کرتے تھے, جو کہ پیچھے نماز پڑھتے تھے, بیعت کرتے تھے, رشتے دیتے تھے, نام رکھتے تھے. آج ہم لڑ رہے ہیں اور بعض کا ہم انکار کرتے ہیں. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا, اور وہ چاہتے ہیں کہ بنا دے اس کے درمیان درمیان کوئی راستہ. اولئک هم الكافرون حقا, جو انبیاء میں فرق کرتے ہیں وہ پکے کافر ہیں, اور تیار کر رکھا ہے ہم نے کافروں کے لیے عذاب مہینہ, ذلیل کن, ذلیل کرنے والا. اور وہ لوگ جو ایمان لے آ چکے ہیں مسلمان, اللہ رب العزت پر
اور اس کے رسولوں پر، اور وہ فرق نہیں ڈالتے ہیں کسی کے درمیان ان میں سے، تمام انبیاء کی قدر کرتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں، سوف یؤتیہم اجورہم، ان قریب اللہ ان کے اجر ان کو عطا فرمائے گا، اور اللہ مغفرت والی ذات ہے اور مہربان ہے۔ آپ سے اہل کتاب سوال کرتے ہیں، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ ہم آپ کو تب نبی مانیں گے کہ آسمان سے ایک کتاب اترے، خط، اور اس میں آپ کی تصدیق ہو، پھر ہم آپ کو مانیں گے۔ یہودیوں نے یہ کہا، پاک رب نے جواب دیا، فقد سألوا موسى اکبر من ذلك، تحقیق، پس تحقیق، سوال کیا تھا، پوچھا تھا موسیٰ علیہ السلام سے ان یہودیوں نے اس سے زیادہ، کہ ہم نر اللہ جہرہ، ہم سامنے اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں، تب ہم آپ کو مانیں گے، نعوذ باللہ من ذلك۔ فقالوا، ان یہودی نے کہا تھا، ارن اللہ جہرہ، ہم کو سامنے اللہ دکھا دیجئے، فاخذتهم الصاعقہ، بس بجلی کے کڑک نے ان کو پکڑ لیا، کیوں، بظلمہم، ان کے شرک کی وجہ سے، ان کے ظلم کی وجہ سے، ثم اتخذوا العجل، پھر انہوں نے پکڑ لیا خدائی کے لیے بچڑے کو، من بعد، اس کے بعد، ما جاءتهم البینات، کہ واضح واضح نشانیاں آیات تورات میں ان کے پاس آ چکی تھی، پھر بھی ہم نے ان کو معاف کر دیا، وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو واضح دلیل عطا کر دی، اور ہم نے ان کے اوپر کوہ طور، طور کے پہاڑ کو اس طرح کھڑا کر دیا، بمیثاقہم، بوجہ ان کے عہد و پیمان کے، وقلنا لہم، اور ہم نے ان کو کہا، ادخلوا الباب سجدا، داخل ہو جاؤ دروازے میں حالت سجدہ میں، انہیں سجدے کی حالت میں، اور دوسری جگہ، وقولوا حطت نغفر لکم، اور کہو یا اللہ ہمارے گناہ کو معاف فرما، تو وہ اس علاقے میں داخل ہو گئے، اللہ نے فرمایا سجدا فدخلوا علی استانہم، وہ داخل ہو گئے اپنے آپ کو زمین کے ساتھ بچوں کی طرح رگڑ رگڑ کے، استغفر اللہ، کتنی توہین اللہ تعالیٰ کی بات کی، یہود نے کی۔ دوسرا پاک نے فرمایا کہو حتتم، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کہ ہم کو تکلیف ہوئی اور جہاد کا انکار کیا تھا، تو آج تو گناہوں کی معافی مانگو۔ یہودی اتنے ظالم ہیں، انہوں نے کیا کہا پتہ ہے، حتتم کی جگہ پر انہوں نے کہا حنتتم، حنتتم، ہم اس علاقے میں جانے والے، ہم کو گندم ملے گا یا نہیں ملے گا، استغفر اللہ۔ وقلنا لہم لا تعدوا فی السبت، اور ہم نے ان کو کہا کہ ہفتے کے دن میں تجاوز نہ کرو، ہفتے کے دن عبادت کا دن ہے، بس مچھلیاں پکڑتے ہو مت پکڑو، انہیں پکڑ لی مچھلیاں، اللہ نے ان کو بندر بنا دیا، بعد میں سب کو ختم کر دیا، آج کے بندر یہ وہی پرانے بندر نہیں، یہودی لوگ کہتے ہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مسلم شریف میں روایت ہے کہ وہ ختم ہو گئے تھے۔ ان کے لیے ہفتے کا دن، عیسائیوں کے لیے اتوار کا دن، ہمارے لیے جمعہ کا دن، جمعہ میں پہلی اذان ہو گئی، جہاں آپ نماز پڑھتے ہیں فوراً دنیاوی کام ختم، فوراً روانہ ہو جاؤ اور اللہ کی عبادت شروع کرو۔ میں الحمدللہ جب سے بالغ ہوا ہوں، تحدیث بن نعمہ کے طور پر کہتا ہوں کہ پہلی اذان کے ساتھ مسجد میں پہنچتا ہوں، شروع سے 35 سال سے، اس کا فائدہ مجھے ایک ہوا ہے، وہ فائدہ سنو، میں اب مسجد کا امام ہوں، اس لیے کہ مولوی ہوں تو مسجد کا امام ہوں، جب میں مسجد میں آتا ہوں پوری دنیا میں واحد الحمدللہ میری مسجد ہے کہ میرے آنے سے پہلے پہلے مسجد فل ہوتی ہے، اعتکاف میں بھی تینوں چھتیں فل ہوتی ہیں۔ ہم خود عمل کریں گے، لوگوں کو کہیں گے جلدی آ جاؤ، پھر لوگ آئیں گے، جمعے کے بعد لوگ بھاگتے ہیں، ہماری مسجد جمعے کے بعد بھی لوگ بیٹھتے ہیں، انسر کوسچن سیشن ہوتا ہے، سوال و جواب۔ تو آپ حضرات سب اس پر عمل کریں، یہ گناہ کبیرہ ہے، بدکاری کی طرح کہ پہلی اذان ہو گئی، آپ کاروبار کر رہے ہیں، دکان کھول رہے ہیں، آپ بچوں کو سودا سلف لانے کے لیے بھیج رہے ہیں، یہ حرام ہے، عمل کرو۔ قرآن میں ہے کہ جب جمعے کی نماز پڑھو پھر جاؤ کماؤ، دنیا کماؤ، دنیاوی کام کرو۔ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور لے لیا ہم نے ان سے عہد و پیمان پکا، فَبِمَا نَقْضِهِمْ،
پس بسوب ان کے توڑنے کے میثاقہم اپنا عہد و پیمان وہ کفرہم اور ان کا انکار بے آیات اللہ اللہ کی آیات کا انکار تورات میں ہے کہ آپ لوگوں نے حضور پر ایمان لانا ہے وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَا اور بسوب ان کے قتل کے انبیاء کو یہ مصدر ہے اور الانبیاء اس کا مفعول ہے ٹھیک ہے جی بغیر حق ناحق وَقَوْلِهِمْ اور بسبب اس کے کہ ان کی یہ بات قلوبنا غلف آپ قرآن و حدیث نبی کی بات کیوں نہیں سنتے ہیں وہ کہتے تھے ہمارے دل پردوں میں بند ہیں اس پر غلاف چھڑا ہوا ہے اللہ بل تبع اللہ علیہا توجہ چاہیے بہت اہم نقطہ ہے بلکہ اللہ نے مہر لگا دی ہے علیہا ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی تو پھر ان کی کیا غلطی کہ وہ کافر ہو گئے جواب نہیں ان کی غلطی ہے بے کفرہم جب انہیں کفر کو اختیار کر دیا پھر اللہ نے مہر لگا لی ختم اللہ علی قلوبہم اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا لی تو ان کا کیا گناہ سوال جواب اس سے پہلے آیت میں اس کا جواب ہے نا ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جو کافر ہو چکے ہیں انہیں کفر کو اختیار کر دیا ہے تو پھر ختم اللہ علی قلوبہم اب سمجھ گیا فلا یؤمنون الا قلیلا وہ ایمان نہیں لاتے مگر کم وبکفرہم اور بسو ان کی اس بات کے اور بسبب ان کے کفر کے اور ان کے انکار کے وقولہم علی مریم اور بسو ان کی اس بات کے کہ انہیں مریم کے اوپر بہتان عظیمہ بہت بڑا بہتان باندھا کیا یہودی کہتے ہیں نعوذ باللہ اللہ معاف فرمائے کہ مریم علیہ السلام نے بدکاری کی ہے بدکاری کے نتیجے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں نعوذ باللہ من ذالک قرآن نے اعلان کر دیا وہ امہ صدیقہ اس کی امی پاک ہے ان کی امی پاک ہے صاف ہے سبحان اللہ پھر بھی عیسیٰ یہودیوں کے ساتھ ملے ہوئے ہمارے خلاف ان کے نبی کو گالیاں دیتے ہیں کہ یہ حرام کی پیداوار ہے نعوذ باللہ من ذالک دیکھو بہرحال فرمایا وقولہم اور بسوب اس بات کے یہودیوں کے اس بات کے کہ بے شک ہم نے عیسیٰ علیہ السلام جو المسیح ہے الممسوح عنہ الشر علمی بات شر اس سے ختم ہو چکا ہے عیسیٰ علیہ السلام خیر ہی خیر ہے رسول اللہ اللہ کے رسول کو ہم نے قتل کیا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم نہ انہوں نے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا ہے اور نہ پھانسی پر چڑھایا ہے ولیکن شبہ لہم بلکہ اور لیکن ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا گیا ہے کس طرح اب غور سے سنو بہت اہم نقطہ انجیل تورات کے ساتھ چھپتی ہے کتاب کیوں یہ تورات کا تتمہ ہے کیوں یہ تورات کا ذیل ہے دامن ہے تورات میں انہیں جو گڑبڑ کیا تھا شرک یا بدعت یا غلط چیزیں یا مسائل انجیل آیا ہی اسی لیے غور سے سنو کہ تورات کی اصلاح کی جائے اور یہودیوں کی اصلاح کی جائے اور انجیل کا معنی ہے خوشخبری انجیل نے خوشخبری دی ہے کہ میرے بعد محمد پاک آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم بات سمجھ میں آ گئی تورات انجیل تو جب عیسیٰ علیہ السلام آئے اور شرک اور بدعت کے خلاف کام شروع فرمایا تو یہودی مخالف ہو گئے شرک و بدعت کے خلاف کام ہوگا فرقہ واریت نہیں ہوگی اور ایک دین ہوگا شرک ہوگا بدعت ہوگی نئے نئے فرقے بنیں گے نئی نئی جماعتیں بنیں گی تفصیلی درس گزشتہ رات گزر چکا ہے تو فرماتے ہیں کہ یہودی عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے تو پاک رب نے حضرت جبریل علیہ السلام کو کہا ان کے ساتھ رہیے وَأَيَّدْنَهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ ساتھ رہو ایسا موقع آیا آخری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نہ گھر نہ شادی نہ بچے یہ بات مولوی کہتے ہیں ہمارے پاس سہولیات نہیں ہیں وسائل نہیں اس لیے دین کا کام نہیں ہو رہا ہے یہ الفاظ شرکیہ ہے منہ اللہ نے دیا ہے نا آدھی روٹی کھاؤ یا دو کھجور دین کا کام کرو نہ گھر کی ضرورت ہے نہ بچوں کی اور نہ اولاد کی کسی چیز کی ضرورت نہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی دعوت سے کل امت کو متاثر کیا ہے کتنا کام کیا ہے کچھ بھی نہیں
جب زبان موجود ہے دین کی دعوت دیتے جاؤ، پاک رب آپ کی حفاظت کرے گا. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. تو پھر ان کے پیچھے لگ گئے ان کو قتل کرنے کے لیے، امی جی بھی ساتھ تھی. تو افراد آئے یہودی عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے. اسی اثنا میں جو آدمی سب سے پہلے گیا تھا نا، اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہو گئی اور بادل نیچے آیا، تو اس کے اندر اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پورا کا پورا جسم و روح سمیت اٹھا لیے گئے دوسرے آسمان تک، آخری زمانے میں آئیں گے. اس وقت جو پسینہ آیا یا اوپر غسل کیا ہوگا، دو قول ہے، جب واپس تشریف لائیں گے وہی قطرے گر جائیں گے. وہاں تو نہ زمان ہے نہ مکان ہے، نہ ٹائم ہے نہ وقت ہے، نہ روشنی ہے نہ اندھیرا ہے، وہ اللہ کا نظام ہے. بہرحال تو حضرت اوپر لے جائے گئے. بعض نہیں مانتے ہیں، منکرین حدیث نہیں مانتے ہیں. ہم اور عیسائی سب عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار کرتے ہیں، لیکن عیسائی کہتے ہیں پھانسی ہو گئے پھر اوپر چڑھ گئے، اس لیے پھانسی کا نشانہ وہ بناتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ پورے کے پورے اوپر اٹھائے گئے جسم وہ روح کے ساتھ دوسرے آسمان میں، اور نہ قتل ہوئے اور نہ پھانسی پر چڑھائے گئے ہیں. الفاظ یاد رکھو، اپنا عقیدہ درست کرو. یہودی کہتے ہیں ہم نے ان کو قتل کر دیا ہے، لہذا دجال کا وہ انتظار کر رہے ہیں، ویلکم ٹو دجال لکھا ہوا ہے ان کے ہاں. تو ہم اور عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار کرتے ہیں. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، پاک رب نے پاک کلام میں فرمایا ہے کوئی اہل کتاب ایسا نہیں ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے گا. لائے گا. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے فجر یا عصر کے ٹائم دمشق کی جائے مسجد کے مینارے پر بغیر کسی وسیلے کے. یہ دنیا ہے، لہذا یہاں سے پھر سیڑھی سے نیچے اتر جائیں گے، کیونکہ دنیا دار الاسباب ہے. اب سمجھ گئے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. یہودیوں کا عقیدہ ہی بتا دیا، عیسائیوں کا عقیدہ بھی بتا دیا. ہر بات کو غور سے سنو. تو ولیکن شبہ لہم، اس کی تفسیر میں نے بتا دی. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، اور بے شک وہ لوگ جو اس بارے میں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ خود شک میں ہیں. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ، ان کے پاس نہیں ہے ان کے پاس کوئی علم اس حوالے سے، کوئی بھی نکرہ تنقید کی تنوین، اِلَّا اتِّبَاعَ الظَّن، بلکہ وہ خیالات وساوس وہم ظن اس کی اتباع کر رہے ہیں. حقیقی علم ان کے پاس نہیں، حقیقی علم تو یہ ہے قرآن. وما قتلوه یقینا، اور نے ان کو یقیناً قتل نہیں کیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہود نے بعد میں کہا کہ بھائی ہمارا آدمی کہاں چلا گیا، اگر یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے اور اگر یہ ہمارا آدمی ہے تو عیسیٰ علیہ السلام کہاں چلے گئے. اس لیے پاک رب اس کا تذکرہ فرما رہے ہیں، وہ نہ ہمارا آدمی کہاں چلا گیا. اللہ، یہ اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن میں یہ الفاظ استعمال فرمائے ہیں اٹھانے کے مختلف طریقے سے. بر رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے اس کو اپنے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا ہے. اور اللہ غالب ہے اور حکمت والا ہے. یہ وہی آیت ہے جو ابھی میں نے پڑھ لی. اور بے شک اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا مگر اپنی موت سے، اپنی موت سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے گا، ہی کی ضمیر اہل کتاب کی طرف راجع ہے ایک قول، یا ہی کی ضمیر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف راجے ہیں. فرماتے ہیں تمام اہل کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں گے اپنی موت سے پہلے. سمجھ گئے نہیں سمجھے؟ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن ان کے اوپر وہ گواہ ہوں گے. یعنی حق بات بھی پہنچائی ہے، دو یہودیوں کا موقف بھی غلط ہے، عیسائیوں کا موقف بھی غلط ہے. پاک رب نے پاک کلام میں جو فرمایا وہ ٹھیک ہے. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله اليه انی متوفیك ورافعك، بس پانچ مرتبہ پاک رب نے فرمایا. شہید کا لفظ اللہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، گواہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، نبی کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، ہر ایک کے لیے استعمال ہوا ہے. اور اس امت کو بھی گواہ کہا گیا ہے. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اے امت محمدیہ، تاکہ لوگوں کے اوپر تم گواہ بنو. شہداء عَلَى النَّاسِ، تو اس سے کوئی یہ استدلال نہ کرے کہ ہر آدمی اور ہر امت محمدیہ
شہید اور شہداء کا اطلاق ان پر ہوئے لہذا حاضر ناظر ہے، نہیں، ہر جگہ حاضر ناظر ذات اللہ کی ہے۔ اور اس پر تفصیلی بحث گزر گئی، ہر جگہ میں نہیں، ہر جگہ، بلا مکان، بلا جسم، بلا کیفیت، بلا جہت، اس پر تفصیلی بحث میں، صفات کی بحث میں کر چکا ہوں۔ تو فرماتے ہیں شہداء علی الناس، اس کا اطلاق امت محمدیہ پر ہوا ہے، پس بسوب ظلم کرنے کے اور شرک کے اور انبیاء کے قتل کے اور ان باتوں کے اور سود کے اور ہفتے کے دن عبادت نہ کرنا اور مچھلیاں پکڑنا، ان تمام باتوں کی وجہ سے وہ لوگ جو یہودی ہو چکے ہیں، حرمنا علیہم طیبات، ہم نے ان کے اوپر پاک پاک چیزیں حرام قرار دے دی، احلت لہم، جو ان کے لیے حلال قرار دی گئی تھیں، وبصدہم عن سبیل اللہ کثیرا، اور بس ان کے روکنے کے اللہ کے راستے سے بہت زیادہ، واخذہم الربا، اور بس ان کے پکڑنے لینے سود کو، وقدمہ عنہ، اور ان کو اس سے روکا گیا تھا کہ سود مت کرو، لیکن وہ سود کرتے تھے، آج سب سے بڑے سود خور یہودی ہیں، واکلہم اموال الناس، اور بسبب ان کے کھانے کے لوگوں کے اموال کو، بالباطل، ناحق طریقے سے، واعتدنا للکافرین منہم عذابا علیما، اور تیار کر رکھا ہے ہم نے کافروں کے لیے، منہم، ان میں سے جو کافر ہے، عذابا علیما، دردناک عذاب، جو کافر ہے، جو مسلمان ہو چکے ہیں، جیسے ڈاکٹر اسد یہودی تھے بہت بڑے اور مسلمان ہو گئے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بڑی دین کی خدمت کی، دعوت کا کام کیا، کچھ غلطیاں بھی تھیں اور انسان میں ہوتی ہے، تو روڈ ٹو مکہ انہوں نے کتاب لکھی، یونیورسٹیوں میں شامل نصاب ہے، اس وقت کے کعب، اس وقت کے عبداللہ ابن سلام، سعد، سعید، یہ جو بڑے بڑے یہودی تھے، مسلمان ہو چکے تھے، لیکن کم، اور قرآن میں ہے کہ سب سے زیادہ مسلمان ہونے والے عیسائی ہوتے ہیں، یہودیوں میں تکبر ہے اور عیسائیوں میں عاجزی ہے، یہ قرآن میں ہے، لیکن علم میں راسخ ان میں سے، اور مومن جو ایمان لاتے ہیں، جو آپ کی طرف اتارا گیا ہے اور آپ سے پہلے اتارا گیا ہے، ایسے یہودی جو مسلمان ہو چکے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ کا اہتمام کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، والموتون الزکاۃ، اور ایمان لاتے ہیں اللہ پر، روز آخرت پر، یہی لوگ ہیں کہ ان قریب ان کو ہم دیں گے اجر عظیم، بے شک جس طرح ہم نے اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو وحی کیے، اسی طرح ہم نے وحی کی ہے نوح علیہ السلام کو اور ان کے بعد انبیاء کرام کو، اور ہم نے وحی کی ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب والاسباط، ان کی آل اولاد، عیسیٰ، ایوب، یونس اور ہارون اور سلیمان، علی نبینا و علیہم الصلاۃ والسلام، اور ہم نے دے دی تھی زبور کتاب حضرت داؤد علیہ السلام کو، و رسلن، اور ہم نے وحی کی بہت سارے رسولوں کو، قد قصصناہم علیک، یا رسول اللہ، ہم نے ان کے قصے آپ پر بیان کیے، تحقیق، من قبل، اس سے پہلے، ورسولن لم نقصصہم علیک، اور بہت سارے رسولوں کو ہم نے وہی کی، ان کا قصہ ہم نے آپ کو بیان نہیں کیا، 124,000 انبیاء ہیں، ہر علاقے میں ایک نبی، ہر شہر میں ایک ایک، دو دو نبی، ہر گاؤں میں نبی، اس لیے زیادہ ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک 7,500 سال ہو چکے ہیں، بس زیادہ نہیں ہوئے، دنیا کے کتنے سال ہو گئے نہیں، لیکن اس کے اتنے سال ہو گئے، یہودی، عیسائی، مسلمان، سب کا اتفاق ہے، سیکولر ایتھیسٹ وہ کہتا ہے کروڑوں سال کی کھوپڑی ملی ہے، ویسے باتیں کرتے ہیں، غلط باتیں کرتے ہیں، درست نہیں ہے، صحیح نہیں ہے۔ علامہ ابوالفداء اسماعیل ابن کثیر الدمشقی رحمۃ اللہ علیہ البدایہ والنہایہ میں فرماتے ہیں، جو تفسیر ابن کثیر والے ہیں، کہ 7,500 سال ہو چکے ہیں، اور چند انبیاء کا تذکرہ قرآن میں، باقی کا تو نہیں ہے، ان کی قبریں بھی نہیں ہیں، ان کی قبر مبارک بھی نہیں ہے، جہاں ہم طواف کرتے ہیں وہاں بہت سارے انبیاء دفن ہیں، مطاف، اس لیے کہ اللہ حی، انفانی ہیں، وہ ہر وقت موجود ہے، اسی سے مانگیں گے، سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کی، بات کرنا، اور بہت سارے رسولوں کو ہم نے وحی کی، رسول کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ رسول، نبی، علماء انبیاء کے وارث ہیں، داعی، ان کے دو بڑے بڑے مقاصد ہیں، نمبر ایک مبشرین، خوشخبری سنانے والے جنت کی، جو لوگ نیک ہیں، اور ڈر سنانے والے گناہگاروں کو، شرک اور کفر والوں کو ڈر سنانے والے، یہ عالم، مبلغ،
داعی، نبی اور رسول، یہ ان کی ڈیوٹی ہے. لیکن میڈیا کے جو مولوی صاحبان ہوتے ہیں وہ بشیر تو ہوتے ہیں، نذیر نہیں ہوتے. خوشخبریاں بہت سناتے ہیں، ڈر نہیں سناتے ہیں. سود پر نہیں بولتے ہیں تاکہ وہ خفا نہ ہو جائے، اسلامی نظام پر نہیں بولتے ہیں تاکہ وہ خفا نہ ہو جائے، بے پردگی پر نہیں بولتے ہیں تاکہ ہماری محترمائیں ناراض نہ ہو جائیں. تو پھر اللہ کو کیا جواب دو گے؟ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ، تاکہ نہیں ہو لوگوں کے لیے اللہ کے خلاف کوئی دلیل. ہم نے سب کو نبی بھیجا، بعد الرسل، رسولوں کے بعد. یہاں ہے بہت اہم نقطہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اللہ نے ہر جگہ نبی بھیجا ہے، رسول بھیجا ہے، سب کو دین کی دعوت پہنچی ہے. جو کافر ہیں یا جنگلی ہیں یا پہاڑ میں یا میدان میں ہیں، ان کو دین کی بات ضرور پہنچتی ہے، سوالات مت کرو. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، ایسی امت، جماعت، لوگ، قریہ، گاؤں، شہر نہیں ہے جہاں داعی نہیں پہنچتا ہو، ضرور پہنچے گا، اللہ کا اعلان ہے. اور بات بالکل ٹھیک ہے. سوال، سائن آف انٹروگیشن، کہ اگر ایک آدمی پہاڑ میں بڑا ہو جائے، پہاڑوں میں اور جنگلوں میں، تو وہ جنت میں جائے گا دوزخ میں؟ اس لیے کہ اس کے پاس تو دعوت پہنچی نہیں ہے. چلو آپ کی بات. حضرت الامام، امام ابو حنیفہ میں، امام اعظم رحمہ اللہ، وہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ توحید کا قائل ہو تو جنت میں جائے گا. وہ صرف یہ سوچے اور کہے کہ اس نظام کا کوئی چلانے والا ہے، وہ جنتی ہے. کیوں؟ وہ توحید پر قائم ہے. ٹھیک ہے جی. تو فرماتے ہیں اور اللہ غالب ہے اور حکمت والا ہے، لیکن اللہ رب العزت گواہی دیتا ہے جو اللہ نے اتارا ہے آپ کی طرف، اللہ نے اس کو اتارا ہے اپنے علم کے ساتھ، اور فرشتے گواہی دیتے ہیں. تو اگر کوئی نہ مانے تو نہ مانے، اور اللہ گواہی کے اعتبار سے کافی ہے. بے شک وہ لوگ جو کافر ہو چکے ہیں اور اللہ کے راستے سے وہ روکتے ہیں، وہ تحقیق گمراہ ہو چکے ہیں. دور کا گمراہ ہونا، ضلالاً بعیداً، بے شک وہ لوگ جو کافر ہو چکے ہیں اور انہیں ظلم کیا. لم یکن اللہ لیغفر لہم، شرک کیا، نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے، اور نہیں اللہ تعالیٰ ان کو سیدھا راستہ دکھائے گا، ان کو چلائے گا، نہیں. الا طریق جہنم، ہاں جہنم کا راستہ اللہ تعالیٰ ان کو دکھائے گا، اس پر چلائے گا، ہمیشہ اس میں رہیں گے. کیوں؟ کافر ہیں. اچھا، انہوں نے تو 60 سال کفر کیا، تو ہمیشہ کیوں جہنم میں رہیں گے؟ سوال، جواب، اگر یہ 2000 سال زندہ ہوتے نا تب بھی مشرک اور کافر ہوتے. اس لیے وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور لوگوں کو جہنم میں بھیجنا، مشرک اور کافروں کو ہمیشہ سزا دینا اللہ پر، یہ آسان ہے. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، اللہ اس کے انجام سے ڈرتے نہیں. یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاکم الرسول، تحقیق آپ کے پاس محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں حق کے ساتھ آپ کے رب کی جانب سے، بس ایمان لے ہو ایک تمام لوگو تمہارے لیے بہتر ہے. اور اگر تم لوگوں نے کفر کی انکار کیا، بس بے شک اللہ ہی کے لیے جو آسمانوں میں اور زمینوں میں ہیں، زمین اور زمینوں دونوں ٹھیک ہے، الارض اس میں جن سے، وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ رب العزت علم والی ذات ہے اور حکمت والی ذات. یا اہل کتاب، اے اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم، اپنے دین کے اندر غلو مت کرو. کہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا دیا، اللہ کا بندہ، اچھا بلا خدا بنا دیا، خدا کا بیٹا بنا دیا. عزیر علیہ السلام کو یہودی نے خدا بنا دیا، خدا کا بیٹا بنا دیا. اور مت کہو اللہ کے اوپر کوئی بات مگر حق، بے شک مسیح عیسیٰ ابن مریم اللہ کا رسول ہے، اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہے. وکلمتو القاہ الی مریم، اللہ نے اس کا القا فرمایا مریم کی طرف، وہ روح منہ، اور اللہ کی جانب سے روح ہے. 70-80 افراد آئے نجران کے عیسائی حضور سے ڈیبیٹ اور مناظرے کے لیے، تفصیلی بات گزر چکی ہے. تو اللہ رب العزت نے یہ آیت اتاری تھی، تو انہیں روح سے بھی استدلال کیا. تو جواب اس کا مطلب، اللہ خوب جانتا ہے تم نہیں. اللہ نے تو حضرت جبریل علیہ السلام کو بھی روح کہا ہے، فرمایا ہے، تو پھر وہ بھی اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ ہے. ناقت اللہ، اللہ کی اونٹنی، کیا مطلب؟ یہ اونٹنی کی عزت کے طور پر اضافت ہے، یہ اضافت تعظیمی ہے، اللہ کو اونٹنی کی ضرورت نہیں. یہاں روح منہ، یہ تعظیم ہے اور متشابہات میں سے ہے. اور پھر تو حضرت جبریل علیہ السلام کو بھی روح کہا گیا، تو پھر بس ایمان لے اللہ پر اور
اللہ کے رسولوں پر، ولا تقولوا ثلاثا، اور مت کہو تین، یہودیوں کے بڑے قبیلے تین ہیں، ویسے 75-76 ان کے قبیلے اور انجیل کی 75-70 نسخے ہیں۔ ایک فرقہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے، ایک خدا ہے، تیسرا ثلاثۃ اقنوم، یعنی تین کو ملاؤ ایک خدا ہے، عیسیٰ، مریم اور خدا، ان تینوں کو ملاؤ تو ایک خدا بنتا ہے۔ یہ آج بھی یہودیوں کے، عیسائیوں کے بہت بڑے تین قبیلے ہیں اور فرقے ہیں، اور اس پر باقاعدہ لڑتے ہیں، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ لن یستنکف المسیح، ہرگز عار نہیں محسوس کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ کہ وہ اللہ کا بندہ بن جائیں، کہ وہ اللہ کا بندہ ہو اور نہ فرشتے مقرب۔ وَمَن يَسْتَنكِف عَن عِبَادَتِي، جو اللہ کی عبادت سے عار محسوس کر گیا وہ تو کافر ہو جاتا ہے۔ وَيَسْتَكْبِر، اور اس نے تکبر کیا، تو ہم پاس ان قریب، ہم ان سب کو جمع کریں گے، سب کے سب کو اللہ کی طرف۔ پس وہ لوگ جو ایمان لے آ چکے ہیں اور نیک اعمال کیے ہیں، پس پاک رب ان کو پورا پورا اجر دے گا، اور اللہ رب العزت اپنے فضل میں ان کے لیے اضافہ فرمائے گا۔ اور وہ لوگ جو عار محسوس کرتے ہیں اللہ کی عبادت سے اور تکبر کرتے ہیں، پس اللہ ان کو عذاب دے گا دردناک۔ وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور نہیں پائیں گے یہ لوگ اللہ کے علاوہ نہ کوئی دوست نہ کوئی مددگار۔ یا ایوہ الناس، اے لوگو، قد جاءکم برہان، تحقیق تمہارے پاس دلیل آ گئی آپ کے رب کی جانب سے۔ وانزلنا الیکم نورا مبینا، اور ہم نے آپ کی طرف بھیجا نور، قرآن، مبینہ، واضح۔ فاما الذین آمنوا، پس وہ لوگ جو ایمان لے اللہ پر، انہیں مضبوطی سے پکڑ لیا اللہ کی رسی کو، فیدخلہم فی رحمت منہ، پس اللہ ان کو داخل کرے گا ان قریب اپنی جانب رحمت میں، وفضل، اور اپنے فضل میں، ویہدیہم، اور ان کو راستہ دکھائے گا، سکھائے گا، چلائے گا، الیہ، اس کی طرف سیدھا راستہ۔ یستفتونک، یہ وہی والی بات ہے جو میراث کی تفصیلی بحث آپ حضرات کے سامنے گزر گئی، یہ وہی والی بات اب آ گئی۔ یا عینی بھائی بہن اگر رہ جائیں، اور ایک آدمی کلالہ ہو، لا ولد ہو، نہ اصول نہ فروع، نہ والدین ہیں نہ بچے ہیں، میراث کس طرح تقسیم ہوگی؟ ایک بھائی ہے سارا ملے گا، ایک بہن ہے آدھا ملے گا۔ اگر اخیافی ہو، ماں شریک، ان کو کتنا ملے گا؟ ایک بٹا چھ ملے گا۔ اور اگر زیادہ ہوں بہن بھائی تو ایک بٹا تین ملے گا، لیکن سب برابر کے شریک ہوں گے، اور اس میں مرد عورت کو برابر ملتا ہے، اخیافی بھائی بہن۔ اور زندگی میں اگر کوئی میراث تقسیم کرے تو پھر لڑکا اور لڑکی کو برابر ملتا ہے، یہ گفٹ ہے، میراث نہیں ہے، موت کے بعد لڑکی کے لیے آدھا ہے۔ یہ تفصیلی بحث گزر چکی ہے۔ کہہ دو اللہ تمہیں فتویٰ دے گا کلالہ کے بارے میں، کلالہ کی میراث کے بارے میں، ان امرؤن ہلکا، اگر کوئی آدمی انتقال کر گیا، لیس لہ ولد، اس کا کوئی ولد نہیں، ولد کا اطلاق بیٹا بیٹی دونوں پر ہوتا ہے، اور اس کی ایک بہن ہے، فلاح نصف ما ترک، اس کے لیے آدھا ہے جو میت نے چھوڑا ہے، وہ ہوا یار سوہا، اور اگر اس کا ایک بھائی ہے تو سارا وہ وارث بن جائے گا، علم یق اللہ ولد، اگر کلالہ کے لیے کوئی ولد نہیں ہے، کلالہ چاہے مرد ہے یا عورت ہے۔ فین کان تسن تین، اگر عورتیں دو ہوں، یاد رکھو دو یا زیادہ، چاہے بیٹی ہو یا بہن ہو، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، یا اللاتی ہیں، یا عینی ہیں، یا پوتیاں ہیں، تفصیل بتا چکا ہوں، ایک ہے تو آدھا ہے، صرف ایک ہو تو آدھا ہے، باقی عصبات کو ملے گا، اور اگر دو سے زیادہ ہو تو دو بٹا تین ملے گا۔ فلہم الثلثان، پس ان دو عورتوں کے لیے کیا ہے؟ تین میں دو، مما ترکا، جو میت نے چھوڑ دیا۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاء، اور اگر ایک آدمی کا انتقال ہوا، نہ والدین ہیں نہ بچے ہیں، بھائی بہن بہت سارے ہیں، وَإِن كَانُوا، اور اگر پیچھے رہنے والے اخوتن، بھائی بہن ہیں، رجالن ونساء، مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، پس مذکر کے لیے دو عورتوں جتنا حصہ ہے۔ اللہ تمہیں، تمہارے لیے یہ احکام بیان کرتا ہے، ان تضلوا، لا محذوف ہے، اللہ تضلوا، تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ، سیدھے رہو، واللہ بکل شئن علیم، اور اللہ رب العزت ہر چیز پر دانا ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔
تو پاک رب نے پاک کلام میں تفصیل سے یہودیوں کا تذکرہ کیا ہے. بار بار میں نے کہا کہ پاک رب نے 30 پاروں میں سے 27 پاروں میں یہودیوں کے 41 بیماریوں کا تذکرہ فرمایا ہے, ان سے آپ نے بھی بچنا ہے. کچھ تذکرے آج ہو گئے, سود خوری, ہفتے کی عبادت نہ کرنا وغیرہ وغیرہ. اور یہاں پر جو تذکرہ تھا کہ غیبت حرام ہے, یقین غیبت حرام ہے, لیکن بعض اوقات غیبت میں ثواب ملتا ہے. امام نووی رحمۃ اللہ نے مسلم شریف کی شرح جلد نمبر 2 باب فی الغیبہ میں لکھا ہے. کس طرح ایک آدمی آپ سے پوچھے کہ فلانی لڑکی سے میں نے شادی کرنی ہے, وہ کیسی ہے, تو اگر وہ غلط ہے معاشرے میں تو کہو وہ غلط ہے, یہ غیبت ہے, لیکن اس پر ثواب ملے. اس لڑکے کو میں نے بیٹی یا بہن دینی ہے, کیسا ہے, اگر وہ بدعمل ہے کہو یہ شرابی زانی ہے, اس کو مت دو, لوگ اس سے تنگ ہے, بدماش ہے, تو اس غیبت میں ثواب ہے. دروغ برائے مصلحت بہ است فارسی. اس طرح 10 جگہوں پر غیبت کرنا یا جھوٹ بولنا, اس پر ثواب ملتا ہے. یہ آیت ہے 6 پارہ. اگر آپ مظلوم ہیں اور ظالم کی غیبت تم کرو پولیس فوج جرگے والے کے سامنے جو آپ کی مدد کرے, تو یہ کیا ہے, غیبت ہے, لیکن اس غیبت پر ثواب ملے گا. آپ مظلوم ہیں, آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اسی طرح میاں بیوی ناراض ہے, 2 قبیلے ناراض ہیں, 2 علاقے ناراض ہیں, اب لڑائی ہو جائے گی, جھگڑا ہو جائے گا, طلاق ہو جائے گی, آپ اس میں جھوٹ بولیں, آپ کو ثواب ملے گا تاکہ وہ آپس میں صلح کریں. سبحان اللہ. اس بات کے بعد اگلی بات یہ ہے کہ جو ہم 5واں اور 6ٹا کلمہ کہتے ہیں, اگر یہ یاد ہو, سبحان اللہ, جس کو 5 اور 6ٹا کلمہ یاد نہ ہو وہ پکا مسلمان ہے. 4 کلمے قرآن و حدیث میں, 5 اور 6ٹا نہیں ہیں. یاد کرو, ذکر ہے, مستحب ہے, قرآن و سنت کے مطابق ہے, وہ کلمے 2, اس میں شرک, بدعت, کفر, غیبت, چغلی, اس کی نفی ہے, اس میں ایمان مجمل اور مفصل بھی ہے, لہذا یاد کرو. یاد کریں گے انشاءاللہ, لیکن اگر یاد نہ ہو تو وہ پکا مسلمان ہے. بہرحال تو اس کا تذکرہ یہاں پر ہے کہ ایمان کن کن چیزوں پر لازم ہے اور ضروری ہے. آگے اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا اور صحیح عقیدے کا ذکر فرمایا, اور میں نے اس کا تذکرہ آپ کے سامنے کر لیا. آگے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ غلو مت کرو. انہیں غلو کی کہ ایک بندے کو اللہ کا بیٹا یا خدا یا ثلاثت اقنوم, تفصیل گزر گئی, انہیں اس طرح کیا, پوری بات ہے. تو ہم بھی اس طرح کرتے ہیں. عرش پر جو مستوی ہوئے خدا بن کر, وہی مدینے میں اترے مصطفیٰ بن کر, تو غلو ہو گیا. اتنا غلو مت کرو. من ذا الذی یشفع عندہ, کون ہے جو اللہ کے سامنے سفارش کرے؟ کوئی حافظ, عالم, شہید, نبی اللہ کے سامنے سفارش کر سکتا ہے؟ نہیں. الا باذنہ, ہاں اگر اللہ کی اجازت ہو پھر کر سکتا ہے. اللہ سے اجازت لینی پڑے گی. اب شعر سنو, اللہ کا پکڑا چھڑا لے محمد, محمد کا پکڑا کون چھڑا لے. اگلا شعر, اللہ کے پڑھنے میں وحدت کے سوا کیا ہے, جو کچھ لے لیں گے لے لیں گے محمد سے. یہ الفاظ ٹھیک نہیں ہے, شعر ٹھیک نہیں ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کے خلاف ہے. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے, عقل عطا فرمائے. تو ایسی بات نہ کرو جس میں آپ عشق میں آپ کا دماغ خراب ہو جائے اور اللہ کی توہین شروع کر لو. باقی لفظ عشق آج کل لفظ عشق بہت استعمال ہو رہا ہے, لیکن محبت کا ادنا درجہ بھی نہیں ہے. مجھے عشق ہے, قرآن و حدیث میں عشق کا لفظ ہے. ہم بھی استعمال کرتے ہیں, ہماری غلطی ہے. ہمارے دوست بھی استعمال کرتے ہیں, عاشق رسول, یہ غلط ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا, یہ الفاظ قرآن و حدیث میں. محبت کا لفظ قرآن و حدیث میں ہے, عاشق کا لفظ قرآن و حدیث میں نہیں. ہم سب استعمال کرتے ہیں, جو کہ غلط ہے. عاشق کا دماغ خراب ہوتا ہے, وہ دماغ تو اس کا آؤٹ ہوتا ہے. ہائے ہائے ہائے, اللہ کے واسطے جب ہو محبت اسے ہر حال میں بے شک بقا ہے. اللہ کے واسطے جب ہو محبت اسے ہر حال میں بے شک بقا ہے, سوا اس کے جو محبت ہے جہاں میں وہ خود غرضی کے شعلوں میں فنا ہے. محبت اللہ اور رسول سے, عشق کا لفظ استعمال نہیں ہوا ہے. ہم سب استعمال کرتے ہیں, غلط ہے. اس لیے کہ عاشق کا دماغ خراب ہوتا ہے.
تو اللہ سے اور رسول سے محبت کرنی ہے, اور محبت کی دلیل اللہ کے حکم اور نبی علیہ السلام کے طریقوں پر چلنا ہے. اگر اس پر نہ چلو تو پھر یہ زبان جمع خرچی ہے. جنوں کا عشق ہے صادق, جنوں کا عشق ہے صادق وہ کب فریاد کرتے ہیں, لبوں پہ مہر خاموشی دلوں میں یاد کرتے ہیں. جنوں کا عشق ہے صادق, جنوں کا عشق ہے صادق وہ کب فریاد کرتے ہیں, لبوں پہ مہر خاموشی دلوں میں یاد کرتے ہیں. تو شاعر نے بھی عشق کا لفظ استعمال کیا غلط کیا, اور ہم بھی استعمال کرتے ہیں غلط کرتے ہیں. محبت بہرحال جنوں کا عشق ہے ثابت وہ چیخیں نہیں مارتے ہیں, ہم عاشق رسول ہیں, حضور کی سنت پر عمل ہے. ایک آدمی مجھ سے ملا کہ اس نے مجھے کہا آپ عاشق رسول ہیں, میں نے کہا اللہ رسول سے محبت کرتا ہوں کمزوری بہت ہے. کہہ رہے آپ کے اکابر کون ہیں؟ میں نے کہا ہمارے 80 اکابر علماء کرام مکہ اور مدینہ کے قبرستان میں دفن ہیں, مدینہ کو جائیں واپس نہ آئیں, ہمارے اکابر. لیکن کسی کو پتہ نہیں ہے, نہیں اس موضوع پر ہم زیادہ بولتے ہیں کہ کون ہے اور کیا ہے, نہیں امت کو جوڑنا ہے. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. حق بات کرو, پاک رب نے فرمایا, جھوٹی بات نہ کرو, اور خوش ہو کر اللہ کے عباد کرو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی النبی الکریم.